محبوب امام حسن السلام کی ولادت مبارک صلی علی محمد و آل محمد. حضرت کے پیار کا سب سے شاکر تو ہوا علی کو پاتے بدلو نین کہتے ہیں علی کو فاتح بدلو نین کہتے ہیں حسن کو نور شہ مشرق کہتے ہیں حسن کو نور شہ مشرق کہتے ہیں وفا کی منزل آخر کا نام ہے عباس وفا کی منزل آخر کا نام کمالِ صبر و رضا وہ حسین کہتے ہیں علی کو پاتے بدروں نے کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد. God, Mr. Jonathan.